Welcome to my channel. Please subscribe my channel, share and like. Novel 3 Part 23. हाथ पर थोड़ा सा ही टेस्ट करने दें। अभिषेक का तो मानो हर बात में ज़िद करना लाजमी था। डॉल कहाना अभी, तुम्हें पहले इसे तैयार होने दो। लो जी, ये क्या कोई दुल्हन है जो तैयार किए बगैर हम देख नहीं सकते? मुझे तो खाना है इसे अभी, हाथ से कहती वो गरम गरम आमलेट को हाथ से तोड़ने लगी। वहीं जैसे ही इसका हाथ गरम आमलेट को टच हुआ, वैसे ही अरीशे की उंगली जल गई। उसने ज़ोर से चीख मारते हुए रोना शुरू कर दिया, जिस पर हाथ ने अरीशे का हाथ पकड़कर फौरन उसकी जली हुई उंगली को मुंह में डाल लिया। मगर जलन इस कदर ज़्यादा थी कि अरीशे के रोने में मज़ीद रवानगी आ गई। तब हाथ ने गुस्से से इसे घूरा। तुम पागल हो क्या डॉल? गर्म चीज़ को कौन हाथ लगाता है? अरीशे हाथ की डांट लगाने पर मज़ीद रोने लगी। तब हाथ को अपने तल्ख़ लहजे पर अफसोस हुआ। अच्छा सॉरी, प्लीज़ अब ये रोना बंद करो। इतनी कीमती हीरो जैसे आंसू को तुम यूँ ज़ाया कर रही हो। इससे अच्छा है मैं इन्हें जमा करके बेच जाऊँ या कसम से अरबपति बन जाऊँगा। रुको तुम, अभी मैं हुई पोटली वगैरह लेकर आता हूँ। संजीदा चेहरा बना वो ऋषि से बोला तो हैरानगी से इसे वो रोना बंद कर देखने लगी। हाथ आपको मजाक सोच रहा है तो और क्या करूँ? तुम जो रो रही हो। ऋषा के गाल पर अपनी उंगली के पोर से इसके आंसू साफ करता मोहब्बत से बोला, मेरी उंगली पर जलन हो रही है। फिर से आंखों में आंसू लिए ऋषा मासूमियत से बोली, ओह अच्छा रुको तो मैं दवाई लेकर आता हूँ। हाथ हल्का सा झुका ऋषा के गाल को अपने लबों से छूता किचन से बाहर निकल गया। कुछ देर बाद जब वो वापस आया तो ऋषा रोने वाली शक्ल बनाकर कुर्सी पे बैठी थी। इससे देखते हाथ छोटे छोटे कदम उठाता इसके करीब चला आया। क्या हुआ, क्या दर्द हो रही है अभी तक? खुद ऋषि के कदम में बैठकर इसका हाथ हमें अटॉनमेंट लगाते वो नरम नज़रों से इसे देखकर सवाल करने लगा। ऑमलेट जल गया हाथ, अब क्या खाएंगे हम? यूं ही मासूमियत से अरीशा ने असल बात बताई तो अचानक से हाथ खड़े होकर भाग के चूल्हे के पास चला गया। शिट यार, मैं तो चूल्हा बंद करना भूल गया। अब क्या करें? मेरी इतनी मोहब्बत शामिल थी इसमें। ऐसा करते हैं डॉल, आज नाश्ता भी बाहर से कर लेंगे। तो ये सब मेरी उंगली जलाने के लिए किया था आपने? ऊपर से मुझे डांटा। अलग नजरों को तिरछा किए वो हाथ से बोली। वहीं हाथ के लबों पर पहली मुस्कुराहट और गहरी हो गई। ओके सॉरी यार, बस तो माफ़ कर दो मुझे और उठो चलो मेरे साथ। हाथ अपने कानों को पकड़ते रेशा से माफ़ी तलब करने लगा और वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। ठीक है मिस्टर हाथ, तुझे माफ़ किया, लेकिन मेरी फेवरेट रेस्टोरेंट चलेंगे हम। अपनी शहादत की उंगली उठाए उसे वार्निंग दे रही थी। ओके माय लव, पहले घर से तो निकले। अरिशे की इसी उंगली को अपने लबों से चूमता हुआ वो उसको बाहर ले गया। वो गाड़ी में बैठकर इसे फ़ौरन स्टार्ट कर दिया। अभी वो दोनों कुछ ही फासले पर पहुंचे थे कि अचानक पीछे ने चीख मारते हुए हाथों गाड़ी से रोकने का हुक्म दिया। क्या हुआ डॉल? कुछ नहीं, हाँ चलें अब। डॉल क्या हो गया बताओ तो? गाड़ी क्यों रुकवाई? वो तो मैंने इसलिए रुकवाई थी कि मैंने कहा देखूं कि आप मेरी बात मानते भी हैं या नहीं। अरीशा की बात पर हाथ का मुंह खुले का खुला रह गया जैसे अरीशा ने अपने हाथों से बंद किया। और कहाँ चलें? हाथ ने गाड़ी चला दी। हाँ, रेस्टोरेंट में अच्छे से खाना खाने के बाद अरीशा ने हाथ से कोन वाली आइसक्रीम मांग कर दी, जिस पर हाथ ने अरीशा को डांट दिया, कि बची हो तुम जो कोन वाली आइसक्रीम खाओगी? हाथ की डांट पर अरीशा का मूड कब असर होने वाला था वो तो उल्टा ऐसे घूरने लगी। आपके सामने तो मैं बेबी हूँ ना समझे। उम्र से पहले ही आपकी सोच बूढ़ी हो चुकी है। अब प्लीज़ मुझे भी अपने जैसा ना बनाए। मुझे आइसक्रीम खानी है तो खानी है। ठीक है, तुम हर बात गुस्सा हो जाती हो हमेशा की तरह। इस मरतबा भी अपने हथियार ईशा के सामने डालते हुए गाड़ी से निकलकर आइसक्रीम लेने चला गया। कुछ देर बाद जब वापस आया तो कौन हमने ऋषा को पकड़ा दी। हाथ आप नहीं खाएंगे क्या? ओह, आप तो बूढ़े हो गए हैं इसलिए कोई बात नहीं, आप अपने हिस्से की भी लाकर मुझे दे दें, मैं दो खाती हूँ ना। मज़े से इस कढ़ाई को कहते हुए हाथ से कहने लगी। वहीं हाथ के चेहरे पर शरीर से मुस्कुराहट फैली। यार हम मिलकर खाएंगे ना, तभी एक लाया हूँ डॉल। यार हर बात में रोमांस ढूंढा करो। अब मेरी सोच मासूम सी है, ये रोमांस शोमांस मेरे दिमाग में नहीं आता। क्या करूँ? मसरूफ़ से अंदाज में आइसक्रीम से भरपूर इंसाफ करती वो हाथ से गोया हुई। रोमांस कौन सा सोचा जाता है यार, ये खुद ही आ जाता है दिमाग में। अब जैसे ये देखो डॉल, ये आइसक्रीम है, इसको एक साइड से मैं पकड़ूँ और दूसरी साइड से तुम, फिर ऐसा एक साइड से मैं खाऊंगा दूसरी से तुम। अरिशे के करीब होते आइसक्रीम को पकड़कर हाथ से
اپنی پلاننگ سے آگاہ کر رہا تھا۔ واہ جی واہ، چھوٹی سی آئس کریم ہے، اس میں بھی آپ کا حصہ، ڈیٹ از ناٹ فیئر۔ ہاتھ کے ہاتھوں کو ہلکے سے مارتے اپنی آئس کریم کو دور کر کے ریشا سدھی انداز میں بولی، مل بانٹ کر کھانا چاہیے نا ہر چیز کو، اس سے محبت بڑھتی ہے۔ اب جلدی کھاؤ ورنہ پگھل جائے گی۔ عریشہ کی حرکت پر ہنستے ہوئے ہاتھ نے زبردستی عریشہ کی آئس کریم کو اپنے قریب کیا اور خود بھی کھانا شروع کر دیا۔ تب آخر میں جب تھوڑی سی آئس کریم بچ گئی تو ہاتھ کے ہاتھ پر ہاتھ مارتے عریشہ نے آئس کریم کو اس سے دور کر دیا۔ اب یہ میری ہے، ہاتھ سے کہتے وہ تیزی سے اسے کھانے لگی۔ وہیں کھاتے وقت عریشہ کے گال پر بھی تھوڑی سی آئس کریم کافی مقدار میں لگ چکی تھی۔ تم بچوں کی طرح کم کھاتی ہو اور اپنے چہرے پر لگاتی زیادہ ہو۔ ادھر آؤ میں صاف کر دوں۔ اوکے کر دیں۔ آئس کریم مکمل کھا کر عریشہ آنکھیں موند اپنے چہرے کو ہاتھ کی طرف کر چکی تھی۔ تبھی ہاتھ بھی شوخانہ نظروں سے اسے دیکھتا عریشہ کے قریب آ کر اس کے گال پر اپنے ہونٹوں کی مدد سے آئس کریم کو صاف کرنے لگا۔ اس کی اس حرکت پر عریشہ مسکرانے لگی۔ عریشہ کی تھوڑی کو صاف کر کے اب ہاتھ اس کے ہونٹوں کی طرف بڑھا ہی تھا کہ گاڑی کی ونڈ پر ایک بچہ ہاتھ سے کھٹکھٹانے لگا۔ اس شور پہ فوراً عریشہ اور ہاتھ سیدھے ہو کر بیٹھ گئے اور فوراً ہاتھ نے ونڈ کو اوپن کر کے بچے کو دیکھا۔ کیا کام ہے بیٹا؟ ہاتھ کے سوال پر اس بچے نے پھول اس کی طرف کر دیے جنہیں وہ بیچ رہا تھا۔ صاحب جی، اپنی بیگم کے لیے یہ پھول خرید لیں، بہت گرمی ہے، صبح سے پھر رہا ہوں، انہیں کوئی خرید ہی نہیں رہا۔ بچے کی معصومیت سے کہنے پر ہاتھ نے اسے غور سے دیکھنے لگا۔ یا تم نے اب میری بیگم کا نام لے ہی لیا ہے، اب تو لینے ہی پڑیں گے۔ ایسا کرو تم یہ سارے پھول مجھے ہی دے دو اور یہ لو پیسے۔ 5,000 کا نوٹ نکال کر ہاتھ نے اس بچے کو دے دیا اور ساتھ میں سبھی پھول لے لیے۔ صاحب جی، یہ تو 500 کے بھی نہیں، آپ مجھے اتنے پیسے کیوں دے رہے ہیں؟ نوٹ دیکھتے بچہ حیرانگی سے استفسار کرنے لگا۔ بیٹا یہ اس لیے کہ تم بہت کیوٹ ہو، اب جاؤ اپنے گھر، گرمی بہت ہے۔ ہاتھ کی بات سن کر بچہ خوش ہوتا وہاں سے چلا گیا۔ کتنی ہی دیر ان دونوں کی باتیں سن عریشہ مسکرانے لگی۔ ارے واہ، میرے ہینڈسم شوہر کے اندر ایک نرم نازک سا دل بھی ہے۔ گڈ گڈ، ہاں وہ ایک ہی دن میں تمہارا مجھ پر کافی اثر ہو گیا نا۔ اپنی نکاح مانگ کرتے وہ اس نے عریشہ سے کہا تو وہ ہنسنے لگی۔ کاش ایسا ہو جائے کہ وہ بالکل اب میری جیسی ہو جائے۔ یوں ہی ہنستے عریشہ نے اپنی خواہش ظاہر کر دی۔ تبھی عریشہ کو بھی کال آ گئی۔ موبائل چیک کرنے پر اس کی مسکراہٹ مزید گہری ہوئی۔ بابا کی کال ہے۔ بہت خوش ہوتے عریشہ نے جھٹ سے کال اٹھائی۔ تب حمید صاحب نے بولنا شروع کیا۔ بیٹا کہاں پر ہو تم؟ میں کب سے تمہارے گھر پر انتظار کر رہا ہوں۔ بابا آپ گھر آئے ہوئے ہیں؟ پہلے بتاتے نا، ہم آج گھر پر ہی رہتے۔ اب آپ بس 5 منٹ ویٹ کریں، ہم ابھی آتے ہیں۔ اتنا بول کر عریشہ نے فون بند کیا۔ ہاتھ بابا آئے ہوئے ہیں گھر پر، پلیز جلدی چلیں، اتنے دنوں بعد میں بابا سے ملوں گی۔ اچانک حمید صاحب کا سن کر ہاتھ ٹینشن میں آ گیا۔ وہ ہمارے گھر کیوں آیا ہے؟ اگر تم سے ملنا تھا تو بتا دیتے۔ ہاتھ کیا ہو گیا ہے؟ بابا کی بیٹی کا گھر ہے، وہ جب چاہے آ سکتے ہیں، آپ اتنا غصہ کیوں کر رہے ہیں؟ عریشہ کے کہنے پر خاموشی سے گاڑی سٹارٹ کیے ہاتھ غصیلے چہرے کے ساتھ ڈرائیونگ کرنے لگا۔ ہاتھ آہستہ چلائیں، کیا ہو گیا ہے؟ اوپر کا ٹکٹ کاٹنا ہے آج میرا۔ اوہ، میں نے دیکھا ہے ڈراموں میں، جب بھی کوئی شوہر اپنی بیگم سے تنگ آ جاتا ہے تو ایسے ہی ایکسیڈنٹ کروا کر اس کو مار دیتا ہے۔ آپ بھی منہ سے تنگ آ گئے ہو کیا ایک ہی دن میں؟ عریشہ کیا ہو گیا یار؟ تمہارا باپ گھر پر ہے تو اور کتنا انتظار کرے گا وہ، اس لیے تیز چلا رہا ہوں۔ عریشہ کی بات پر چڑھتے ہاتھ پھر سے اپنا دھیان ڈرائیونگ کی طرف لگا چکا تھا۔ گھر پہنچتے ہی گاڑی سے نکل کر ہاتھ گھر میں تیزی سے داخل ہوا تو سامنے اسے حمید صاحب بےچینی سے ادھر ادھر چکر کاٹتے ہوئے دکھائی دیے، جبکہ عریشہ بھی اس کے پیچھے ہی گھر میں گھسی، جسے دیکھ کر تیزی سے حمید صاحب عریشہ کے پاس چلے آئے اور کھینچ کر اسے اپنے گلے سے لگا لیا۔ عریشہ تم ٹھیک ہو نا؟ کچھ دیر بعد عریشہ سے الگ ہونے کے بعد اس کے چہرے کو تھامے حمید صاحب گویا ہوئے۔ ہاں بابا، میں بالکل ٹھیک ہوں اور بہت خوش بھی ہوں، کیونکہ آپ کا یہ جو داماد ہے نا، یہ دیوانہ ہے میرا، بالکل مجنوں کی طرح چاہتا ہے مجھے۔ بابا دیکھیں تو صحیح، اس دور میں بھی بغیر کسی غرض سے کوئی کسی سے اتنی محبت کیسے کر سکتا ہے؟
مگر ہاتھ وہ کرتے ہیں مجھ سے، کتنی لکی ہوں نا میں۔ علیشا کی باتیں سن کر غصے سے حمید صاحب ہاتھ کی طرف دیکھنے لگے جن کی بیٹی کو وہ کیسے ہاتھ اپنا دیوانہ کر چکا تھا۔ صحیح کہا علیشا، آج کل خود غرض اور گھٹیا انسانوں میں کوئی شخص کسی سے اتنی محبت کر ہی نہیں سکتا۔ تمہارا یہ شوہر ہادی علی بھی نہیں۔